حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو شخص لوگوں کے درمیان صلح کرا دے وہ جھوٹا نہیں ہے۔ سیدہ ام کلثوم بنت عقبہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جو شخص لوگوں کے درمیان صلح کروانے کے لیے کسی اچھی بات کی چگلی کھائے یا اسی سلسلے کی اور کوئی اچھی بات کہہ دے وہ جھوٹا نہیں ہے۔